صلى الله عليك يا رسول الله تصویر دا نام حسین جس کفر دا سینہ آگ کیتا اس تیر دا نام حسین حسین خرید نہ
سکے اثر ویچ وٹا کے اس دل دا کوئی چین خرید نہ سکیا ہم علم الدین بھی ہیں غازی ممتاز بھی ہیں
سب یاد یہ کرتے ہیں ایک رضوی آیا تھا سبحان اللہ بندی یاد سبحان اللہ اجاز قادری صاحب ماشاءاللہ سیالکوٹ کی ابھرتی ہوئی خوبصورت آواز الحمدللہ بڑی خوبصورت حاضری پیش کی، اللہ اس شہزادے کو نظر بد سے محفوظ فرمائے۔